आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात हफ्तुम के प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज से हम जुज़ यानी कि यूनिट 3 पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें हमारा आज का सबक है नज़्म परिंदे की फ़रियाद। ये नज़्म अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। यह है इसका नाम, परिंदे की फ़रियाद, और यह है हमारी नज़्म। सबसे पहले मैं इसकी बुलंद ख़वानी करूँगी, फिर मैं आपको इसके सख्त अल्फाज के मायने बताऊँगी और फिर आपको समझाने की कोशिश भी करूँगी। तो यह है हमारे सबक का नाम, परिंदे की फ़रियाद, और यह है हमारी नज़्म। आता है याद मुझको गुज़रा हुआ ज़माना, वो बाग की बहारें, वो सब का चहचहाना। आज़ादियाँ कहाँ वो अब अपने घोंसले की, अपनी खुशी से आना, अपनी खुशी से जाना। लगती है चोट दिल पर, आता है याद जिस दम, शबनम के आंसुओं पर कलियों का मुस्कुराना। वो प्यारी प्यारी सूरत, वो कामनी सी मूरत, आबाद जिसके दम से था मेरा आशियाना। आती नहीं सदाएं उसकी मेरी कफ़स में, होती मेरी रिहाई ए काश मेरे बस में। क्या बदनसीब हूँ मैं, घर को तरस रहा हूँ, साथी तो हैं वतन में, मैं कैद में पड़ा हूँ। आई बहार कलियाँ फूलों को हंस रही है, मैं इस अंधेरे घर में किस्मत को रो रहा हूँ। इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊं, डर है यही कफ़स में मैं गम से मर न जाऊं। जब से चमन छुटा है ये हाल हो गया है, दिल गम को खा रहा है, गम दिल को खा रहा है। गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, दुखते हुए दिलों की फरियाद ये सदा है। आज़ाद कर दे मुझको ओ कैद करने वाले, आज़ाद कर दे मुझको ओ कैद करने वाले, मैं बेज़ुबां हूँ कैदी तू छोड़ कर दुआले। तो ये थी हमारी नज़्म। चले अब इसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं ये बताऊंगी कि इस नज़्म का नाम परिंदे की फ़रियाद क्यों पड़ गया है। दरअसल बच्चों, ये नज़्म बरतानिया के एक मशहूर शायर विलियम कूपर की नज़्म है, जिसका नाम है द बर्ड्स कंप्लेंट। तो फिर ये अंग्रेज़ी में है, तो फिर इसी द बर्ड्स कंप्लेंट नज़्म का अल्लामा इक़बाल ने उर्दू में तर्जुमा किया है और इसका नाम परिंदे की फ़रियाद रखी है। तो इसमें इस परिंदे की फ़रियाद नज़्म में बताया गया है कि आज़ादी चाहे हमारी अपनी हो, चाहे किसी जानवर की हो, किसी परिंदे की हो, ये आज़ादी एक नियामत होती है, ये किसी नियामत से कम नहीं है। और फिर ग़ुलामी है, ग़ुलामी सच में एक लानत है। अल्लाह ताला इस लानत से सबों को बचाए। तो इसी मौजू पर अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक परिंदे की कहानी को, एक परिंदे की गुफ्तगू को, एक परिंदे की फ़रियाद को इन अशार में पेश किया है। ये परिंदे पिंजरे में कैद है और ये अपना हाल, ये अपना दुख यूँ बयां कर रहा है। चलिए अब हम देखेंगे वो क्या कह रहा है, किस तरह से वो अपना दुख बयां कर रहा है। आता है याद मुझको गुज़रा हुआ ज़माना, वो बाग की बहारें, वो सब का चहचहाना। ये परिंदा जो कैद किया गया है, ये कहता है कि मुझे अपना वो पुराना ज़माना याद आता है, जब मैं भी आपकी तरह आज़ाद हुआ करता था, जब मैं भी आपकी तरह उड़ता था, मतलब बैठता था, जहाँ मुझे जी चाहता था वहाँ जाता था, और वो बाग की बहारें मुझे याद आती है,
وہ ہم سبوں کا چہچہانا مجھے یاد آتا ہے جو ہم ایک ساتھ کرتے تھے جب باغ میں بہار ہوتی تھی. بہار پھولوں سے کھلا ہوا ہوتا ہے, مطلب بہار میں ہر طرف سے پھول کھلے ہوتے ہیں اور باغ کی بہار تو دیکھنے کے قابل ہوتی ہے. وہ باغ کی بہاریں بھی مجھے بہت یاد آتی ہیں اور وہ سب پرندوں کا ایک ساتھ چہچہانا مجھے کافی یاد آ رہا ہے. آزادیاں کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی, اپنی خوشی سے آنا اپنی خوشی سے جانا. اور پرندہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب وہ اپنے گھونسلے کی آزادی کہاں ہے کہ اپنے گھونسلے میں, اپنے گھر میں اپنی مرضی سے آنا اپنی مرضی سے جانا. جہاں جی چاہتا تھا وہاں ہم جاتے تھے اور جس وقت لگتا تھا کہ اب اپنے گھونسلے میں جانا چاہے تو اسی وقت پلٹ کے واپس آتے تھے. لیکن اب تو وہ آزادی ختم ہو گئی ہے. اب تو مجھے اپنے گھونسلے کی آزادی نہیں ہے, میں تو اب قید میں ہوں. اب وہ آزادی مجھے نصیب نہیں ہے کہ میں اپنی مرضی سے جاؤں, میں اپنی مرضی سے آؤں. وہ آزادی مجھے سلب کی گئی ہے. لگتی ہے چوٹ دل پر, آتا ہے یاد جس دم, شبنم کے آنسوؤں پر کلیوں کا مسکرانا. اور یہ پرندہ کہتا ہے کہ جب مجھے یہ یاد آتا ہے کہ صبح کے وقت ان پھولوں کی کلیوں پر شبنم کے قطرے کتنے چمکتے ہیں, مطلب ان پھولوں پر ان کلیوں پر شبنم کے قطرے مطلب پڑے ہوتے ہیں. پھر جب ان پہ سورج کی کرنیں پڑتی ہیں تو وہ موتیوں کی طرح چمکتے ہیں اور وہ کلیاں پھر کھل کر پھول بن جاتی ہے. یہ سب مجھے جب یاد آتا ہے تو میرا دل چھلنی ہوتا ہے, میرے دل میں زخم پڑ جاتے ہیں, میرا دل زخمی ہوتا ہے اور مجھے کافی زیادہ دکھ ہوتا ہے جب مجھے یہ سب کچھ یاد آتا ہے. وہ پیاری پیاری صورت, وہ کامنی سی مورت, آباد جس کے دم سے تھا میرا آشیانہ. کہتے ہیں کہ وہ خوبصورت سا میرا وہ دوست جو وہ بہت ہی کامنی سی مورت مینس پیاری صورت والا, خوبصورت والا, ٹھیک ہے, جو خوبصورت ہوتا ہے. تو وہ بولتے کہ وہ مجھے یاد آتا ہے جب مطلب جس کے دم سے جس کے آنے سے میرا گھر مطلب کھل اٹھتا تھا. وہ اپنا میرا جو یار تھا, میرا بلبل دوست تھا, جب وہ میرے گھر آتا تھا تو میرا گھر بھی آباد رہتا تھا اور میں بھی خوش رہتا تھا. تو اس کی شکل, اس پیارے بلبل کی شکل تو مجھے بار بار یاد آتی ہے اور وہ اپنا گھر مجھے یاد آتا تھا کہ جیسے وہ کھل اٹھتا تھا اس کے آنے سے. آتی نہیں صدائیں اس کی میری قفس میں, ہوتی میری رہائی اے کاش میرے بس میں. اب یہاں پہ بھی یہ رو رہا ہے, یہ یہاں پہ بھی کہتا ہے کہ اب تو اس میرے بلبل دوست کی آواز بھی میرے اس پنجرے تک نہیں پہنچتی ہے. تو اس کی شکل دیکھنا تو دور کی بات ہے, اس کی آواز بھی مجھے یہاں پہ نہیں آتی ہے. اے کاش میری رہائی میرے بس میں ہوتی, میرے مطلب یہ میں خود یہاں سے رہا ہو جاتا اور میں اپنے اس ساتھی سے مل لیتا, اس کو اپنے گلے سے لگاتا, میں اس کی صورت دیکھتا اور اس کی میں باتیں سنتا, اس کا وہ چہچہانا سنتا. مگر کاش میں یہاں سے رہا ہو جاتا, کاش اے خدایا آپ مجھے یہاں سے رہا کرتے, میں اپنے اس دوست سے مل لیتا, اس کی صورت دیکھتا, اس کی وہ باتیں میں, اس کا وہ چہچہانا میں سن لیتا. کیا بد نصیب ہوں میں گھر کو ترس رہا ہوں, کیا بد نصیب ہوں میں گھر کو ترس رہا ہوں, ساتھی تو ہیں وطن میں قید میں پڑا ہوں. اور اب یہاں پہ یہ اپنی مطلب بے بسی دکھا رہا ہے کہ میں کتنا بدقسمت ہوں, میں کس قدر بد نصیب جانور ہوں کہ میں اپنے گھر سے دور ہوں اور میں اپنے گھر جانے کو ترس رہا ہوں, میں اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے ترس رہا ہوں, میں اپنے ساتھیوں کو دیکھنے کے لیے ترس رہا ہوں, میں اپنے وطن جانا چاہتا ہوں. لیکن میں تو بد نصیب ہوں کیونکہ میں قید میں پڑا ہوں اور میرے باقی سارے ساتھی آزاد ہیں, وہ اپنے وطن میں ہیں. تو میں ہی کیوں اتنا بدقسمت ہوں جو اپنے ساتھیوں سے دور قید میں پڑا ہوا ہوں.
आई बहार कलियां फूलों को हंस रही है, आई बहार कलियां फूलों को हंस रही है, मैं इस अंधेरे घर में किस्मत को रो रहा हूँ। तो यहाँ पे भी ये परिंदा कहता है कि बाग में तो बहार आई हुई है और कलियां भी मुस्कुरा रही है, यानी कि कलियां भी अपने जोबन को फाड़ के खिल रही है, वो भी खिल रही है, बाहर भी आई हुई है। सारे परिंदे चरिंदे बहुत ही खुश है, सिर्फ मैं एक बदकिस्मत हूँ जो इस तारीख पिंजरे में, जो इस अंधेरी कोठरी में बंद पड़ा है, कैद हुआ हूँ और यहाँ पे अपनी किस्मत को रो रहा हूँ, अपने मुकद्दर को रो रहा हूँ, अपने माथे को पीट रहा हूँ कि मैं ही क्यों बदनसीब हूँ, मैं ही क्यों बदकिस्मत हूँ जो यहाँ पे इस कैद में पड़ा हुआ हूँ। इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊँ, इस कैद का इलाही दुखड़ा किसे सुनाऊँ, डर है यही कफस में मैं गम से मर न जाऊँ। बच्चों, दुखड़ा सुनाना मीन्स अपने गम का हाल सुनाना, अपना गम सुनाना, किसी दूसरे के सामने अपने गम का इजहार करना, ठीक है। कफस के माने हैं पिंजरा। अब यहाँ भी ये कहता है कि मैं तो इस कैद में पड़ा हुआ हूँ और मैं कितना दुखी हूँ, मैं कितना गमगीन हूँ, इसका हाल मैं किससे सुनाऊँ। यहाँ पे तो मेरे पास कोई सुनने वाला भी नहीं है जिससे मैं ये फरियाद, जिससे मैं अपने गम का हाल सुनाता कि मैं कैसे इस कैद में जी रहा हूँ आप लोगों के बगैर, आप लोगों की जुदाई में मैं किस कदर परेशान हूँ। ये हाल मैं सुनाना चाहता हूँ किसी को, लेकिन यहाँ पे तो कोई नहीं है जो मेरा ये हाल सुन लेता। अब तो मुझे बहुत ही डर है, अब तो मुझे यही डर है कि मैं शायद इसी पिंजरे में शायद मेरी मौत भी वाक़ा हो जाए। ये मुझे लगता है कि मैं इसी गम में अब यहीं पे शायद मर भी जाऊंगा। मुझे ये खस जाए कि आज़ादी के गम में मैं कहीं यहीं पे अपनी जान से हाथ धो ना बैठूं। जब से चमन छुटा है ये हाल हो गया है, दिल गम को खा रहा है, गम दिल को खा रहा है। बोलता है कि परिंदा कहता है कि मेरा तो ये हाल हो गया कि जब से मैं चमन छुटना मीन्स जब से मैं अपने वतन से दूर हुआ हूँ, ठीक है, जब से मैं अपने बाग से दूर हुआ हूँ तो मेरा तो ये हाल हो गया है कि अब तो मुझे कोई गम ही नहीं लगे, क्योंकि गम ने मेरे दिल को तबाह करके रख दिया, खा लिया है। अब तो मुझे लगता है मेरे पास दिल नहीं है, क्योंकि उस दिल में कोई खुशी नहीं है, उसमें सिर्फ उदासियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, गम है, तकलीफ़ है, दुख है। मेरा दिल दुखों से भरा हुआ है। अब वो दिल नहीं रहा है, अब वो दिल नहीं, अब वो गमों का घर बन गया है। अब तो मैं हर वक्त परेशान रहता हूँ, गमों से निढाल हो चुका हूँ और हर वक्त दिल गिरफ्तार हो रहता हूँ, यानी कि परेशान रहता हूँ। गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, गाना इसे समझकर खुश हो न सुनने वाले, दुखते हुए दिलों की फरियाद ये सदा है। अब यहाँ पे ये परिंदा कहता है कि मैं जिस लाई में, यानी कि मैं जिस अंदाज़े से या मैं जिस आवाज़ में ये फरियाद कर रहा हूँ, मैं जिस अंदाज़े से, मैं जिस आवाज़ से, मैं जिस लाई में ये फरियाद कर रहा हूँ, मेहरबानी करके आप उसको गाना समझ के इससे लुत्फ़अंदोज़ नहीं होना। ये तो कोई गाना नहीं है, ये तो ताना है, ये तो मेरे दुखे हुए दिल की फरियाद है। आप इसको गाना समझ के गुनगुनाना नहीं, गाना नहीं, ये मेरे दुखे हुए दिल की फरियाद है। ये एक दुखी कैदी की दुखी दास्तान है, उसकी दुखी फरियाद है जो इस कैद से आज़ाद होना चाहता है। ये उसके दिल की फरियाद है। लिहाजा आप उसको गाना समझ के अपनी खूबसूरत आवाज़ में गुनगुनाना नहीं, बल्कि आप उससे मेरे दुखे हुए दिल की फरियाद समझ लेना, ठीक है। फिर आखिर में ये कहता है कि आज़ाद कर दे मुझको ओ कैद करने वाले, आज़ाद कर दे मुझको ओ कैद करने वाले, मैं बेज़ुबां हूँ कैदी तू छोड़ कर दो वाले। आखिर में ये उस
قید کرنے والے انسان سے کہتا ہے کہ جس نے اس کو پنجرے میں قید کیا ہوتا ہے، جس نے اس کو پکڑ کے لایا ہوتا ہے، اپنے مزے کے لیے پنجرے میں رکھا ہوتا ہے، اب یہ اس سے التجا کرتا ہے کہ قید کرنے والے مجھے پلیز، مجھے مہربانی کر کے مجھے یہاں سے رہا کر دو، مجھے اس پنجرے کا دروازہ کھول دو، میں اس سے نکلنا چاہتا ہوں، میں آزاد فضا میں اڑنا چاہتا ہوں، میں اپنے گھر جانا چاہتا ہوں، میں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے وطن میں رہنا چاہتا ہوں، مجھے پلیز، مجھے مہربانی کر کے یہاں سے آزاد کر دے۔ میں تو ایک بے زبان ہوں، میرے پاس تو زبان نہیں ہے جو آپ کو بار بار یہ کہتا ہے کہ مجھے آزاد کر دو، لیکن آپ تو انسان ہو، آپ تو میرے دل کی فریاد سن سکتے ہو، آپ تو میری آنکھوں سے گرتے ہوئے آنسوں کو دیکھ سکتے ہو، جو دکھ میں ڈوبے ہیں، جو دکھ کی وجہ سے نکل رہے ہیں، جو جدائی کی وجہ سے نکل رہے ہیں، آپ تو میرے ان آنسوں کو پہنچ سکتے، اگر پہنچو گی بھی نہیں، لیکن ان کو دیکھو، یہ کیوں برس رہے، میری آنکھیں کیوں برس رہی ہے، اس لیے مجھے آپ یہاں سے آزاد کر دو، میرے پنجرے کا دروازہ کھول کے مجھے آزادی دے دو، جو آزادی میرا حق ہے وہ آزادی مجھے دے دو، میں اپنے وطن جانا چاہتا ہوں، اپنے ساتھیوں کے پاس جانا چاہتا ہوں اور آزاد فضاؤں میں رہنا چاہتا ہوں۔ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے، میں صرف آپ کو دعائیں دے سکتا ہوں، میرا دل آپ کو دعائیں دے سکتا ہے۔ تو بچوں، یہ تھی ہماری نظم پرندے کی فریاد۔ اب میں یہاں پہ آپ کو ایک دو باتیں بتانا چاہتی ہوں کہ بچوں، ہمیں چاہیے کہ کسی بھی قسم کے پرندوں کو پنجروں میں بند نہ کرے، ٹھیک ہے؟ پرندوں کو بند کر کے ہمیں تو مطلب خوشی ملتی ہے، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو پرندوں کو بند کرتے ہیں پھر خوش ہوتے ہیں، لیکن وہ اس بات کا خیال نہیں کرتے ہیں کہ ان پرندوں پر کیا گزرتی ہے جن کی آزادی ہم نے سلب کر دی ہے، جو پنجرے میں مطلب آزادی کی خاطر مطلب وہ پھٹکتے رہتے ہیں، یہاں سے وہاں سے اچھلتے رہتے ہیں، وہ دراصل وہاں سے وہ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ آزادی کو ترستے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا یہ نظم جو ہم نے پڑھی پرندے کی فریاد، اس کا مطالعہ، اس کے پڑھنے سے یہ معلوم ہوا کہ جو یہ پنجروں میں بند پرندے ہوتے ہیں نا، وہ کس طرح سے اپنے گھروں کے لیے ترستے ہیں، اپنے گھر والوں کے لیے ترستے ہیں، اپنے دوستوں کے لیے ترستے ہیں، اور یہ بات بھی ہمیں معلوم ہوئی کہ وہ دوسرے پرندے مطلب بھی، وہ جو دوسرے پرندے ہوتے ہیں وہ بھی اس پرندے کی جدائی پہ کس قدر پریشان ہوتے ہیں، لہٰذا ہمیں ایسا کام نہیں کرنا چاہے، لہٰذا ہمیں پرندوں کو پنجروں میں بند کرنے سے احتیاط کرنی چاہیے اور دوسروں کو بھی ایسا کام کرنے سے روکنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے کہ ہمیں جانوروں کو ستانا نہیں چاہیے، ہمیں جانوروں کو ستانا نہیں، انہوں نے جانوروں کو ستانے سے سخت منع کیا ہے، تو لہٰذا ہمیں ان کی بات ماننی ہے، ہمیں کسی بھی جانور کو ستانا نہیں چاہیے، کسی بھی جانور کو ہمیں، کسی بھی پرندے کو ہمیں پنجرے میں قید نہیں کرنا چاہیے، ایک تو یہ بات، اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو کسی کی آزادی سلب کرنے کے لیے نہیں مطلب بنایا ہے، ہمیں یہ حق نہیں ہے کہ ہم دوسرے کو اپنا غلام بنائیں، ہم کسی کی آزادی اس سے چھین لیں، یہ بہت ہی گناہ ہے، لہٰذا میں تمام بچوں سے، ایسے بچوں سے گزارش کرتی ہوں جو پرندوں کو پنجروں میں بند کرتے ہیں کہ ایسا کام دوبارہ آئندہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ تو بچوں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے یہ بہت اچھے سے سمجھا ہوگا، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے، تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔